अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुशआबाद रखे। मेरा नाम है बल्कि साना। मैं आप लोगों की खिदमत में हाजिर हुई हूँ इसलिए कि सर्दियों के बारे में बताऊँगी। सर्दियाँ कैसे गुजरती है मेरी और सर्दियों में क्या क्या करती हूँ। सर्दियों में मेरी मेन एक्टिविटी तो यही है कि मैं बस रज़ाई में घुसी पड़ी रहती हूँ और मोबाइल पे अपलोडिंग वगैरह स्टार्ट हो जाती है मेरी। और उसके बाद खाना पीना भी मेरा उठ के अलग से बैठ के मतलब कि खाना पीना और मज़े करना। और उसके बाद सर्दियों में मज़ा लेने के लिए बाहर भी आती हूँ, बाहर भी घूमती फिरती हूँ, वॉक करती हूँ, वीडियोस बनाती भी हूँ बाहर भी। और शॉर्ट्स में विज़िट किया करो आप लोग और बताओ कि कैसी लगती हैं आपको मेरी वीडियोस, मेरे शॉर्ट्स वगैरह। और लाइव पे आती हूँ, लाइव पे ज़रूर आया करें आप लोग। और मेन कंटेंट मेरा आज का ये है कि स्वांजना किस किस को पसंद है। मुझे तो बहुत पसंद है स्वांजना, तो एज अ सब्ज़ी यूज़ करना स्वांजना मुझे तो बहुत अच्छा लगता है, हद से ज़्यादा। मैं बड़ा पसंदीदा इसे समझती हूँ। जब भी पके ना उसमें ज़्यादा से ज़्यादा धनिया ग्रीन हो और उसमें देसी घी डाला हो, क्या मज़ा आ जाता है, चस्के आ जाते हैं ऐसी चीज़ों को खाने में। देसी चीज़ें तो वैसे भी इंसान के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। और 300 से ज़ायद बीमारियों का इलाज है ये स्वांजना। आप लोग इसे आम ना समझना। स्वांजने को अंग्रेज़ी में मोरिंगा कहा जाता है। मोरिंगा बहुत ही ज़्यादा हमारी हेल्थ के लिए ज़रूरी है। मोरिंगा खाना हमारा एक एक बीमारी को जड़ से उखाड़ के फेंक देता है। इसके ऐसे फ़वाइद हैं। और अक्सर लोग तो ख़ास तौर पे जैसे वो हकीम होते हैं, हकीम तो मेडिसिन काफ़ी सारी मोरिंगा के पत्तों से बनाते हैं। आप लोगों को शायद पता ना हो, इसलिए मैं आप लोगों के इल्म में इजाफ़ा कर रही हूँ। इल्म में इजाफ़ा लेना है तो डेली मेरे व्लॉग से जुड़े रहिएगा आप लोग। और मज़े की बात यह है कि धुंध भी है, धुंध भी मुझे बहुत अच्छी लगती है। धुंध है हल्की पर अच्छी लगती है फिर भी। और कुछ दिन पहले तो मुझे इतनी गर्मी लगती थी, हालांकि सबके कांप रहे होते सर्दी से और मुझे गर्मी लग रही होती थी। और 3 से 4 दिन पहले तो मैंने पता है क्या किया, मैंने अब्बू के साथ मिल के गाजरों को साफ़ करवाना शुरू कर दिया, क्योंकि हमने गाजर का हलवा बनाना था। तो ठंडे पानी में हाथ डाला और गाजरों को धो के अब्बू को दिया। तो उससे ना मुझे सर्दी जो लगी ना, सीधी हाथ से पकड़ी गई सर्दी और सर में जा लगी। सर में जब लगी ना ऐसे लग रहा है सर मेरा भारी हो गया, सर्दी इतनी लग रही है, बहुत ज़्यादा सर में दर्द हो रहा था। फिर मैंने सर में जैसे दर्द हो रहा था तो मैं जाके अपने आप को छुपा के सो गई रज़ाई में मैं जब सोई ना तो काफ़ी टाइम के बाद मुझे फिर सुकून मिला। फिर मैं उठी, फिर मैंने अपनी शाल निकाली, फिर मैंने अपनी जर्सी उठा के पहनी। तो परसों की अब ना मेरी शाल उतर रही है ना मेरी जर्सी उतर रही है, ये हालात है। अब मुझे लगता है पक्के वाली सर्दी आ चुकी है परसों की मेरे लिहाज से, क्योंकि ठंडे पानी में हाथ डाला ना तो उस वजह से। और सर्दियों में जलगोज़े खाना तो मुझे बहुत पसंद है, मैं तो खाती हूँ, मज़े आते हैं मुझे तो बहुत। और सर्दियों में बिस्तर में बैठे हो, ड्रामा देख रहा हो बंदा रात को, और साथ में मूंगफलियाँ वगैरह खा रहा हो, बादाम खा रहा हो, गर्म दूध पी रहा हो, बॉइल्ड एग खा रहा हो, क्या मज़े आ जाते हैं। मैं तो यही करती हूँ। कौन कौन करता है ज़रूर बताए वो मुझे। और मेरी सुबह का आगाज़ ऐसे हुआ कि मैं सो रही थी और जैसे मैं मतलब सो ही रही थी, मेरा भाई आया और उसने मुझे उठाया, उठो पैसे दो। पैसे क्यों मुझसे ले रहा था, मम्मा से क्यों नहीं ले रहा था, क्योंकि पापा का दिल करता है कि वो ना मुझे दे देते हैं पैसे वगैरह रखने के लिए। तो पापा को मेरे ऊपर वैसे ट्रस्ट भी है काफ़ी ज़्यादा, तो इसलिए पापा पैसे मुझे देते हैं रखने के लिए। वो कहते हैं आप ही रखो बस। तो फिर मेरे भाई ने मुझे उठाया, उठो पैसे दो,
کیونکہ کام آنے سے پیسے اس لیے کچھ لینے جا رہا تھا. پھر میں نے پیسے دیے, پھر اس کے بعد منہ دھویا, منہ دھونے کے بعد پھر کھانا وغیرہ کھایا. کھانا کھایا آج ہم نے بنایا پیاز میں انڈا ڈال کے سالن بنایا, وہ میں نے کھایا. اور پھر اس کے بعد کھانا کھانے کے بعد پھر ابھی ٹہل رہی ہوں. یہ ہے میری صبح کا آغاز. اور سیکنڈلی بات یہ ہے کہ آج ہے 40واں میری خالہ کا, تو ادھر بھی جانا ہوگا. اور قرآن پاک بھی انشاءاللہ میں پڑھوں گی. اور قرآن پاک پڑھنے میں ویسے بھی انسان کے لیے برکت ہی ہوتی ہے, اور ویسے مرحومین کو ثواب ملتا ہے, وہ بھی ضروری ہے ان کو دینا. تو وہاں پر ویسے وہاں بھی اچھا لگتا ہے, گیدرنگ ہو جاتی ہے عورتوں کی, لڑکیوں کی, سب لوگ قرآن پاک پڑھ رہے ہوتے ہیں. اچھا لگتا ہے وہاں پر بھی جانے سے. تو اور اس کے بعد پھر یہی ہوگا, گھر آ کے پھر سے کھانا وغیرہ بنے گا اور پھر وہی کھائیں گے. اور ویسے ہمارے گھر میں نا گوشت تو ہفتے میں 2 بار پکا بنتا ہے. تو اب گوشت بنے گا آج ہمارا. ایسے خود ادھر بھی 40ویں پہ بھی گوشت کھینی وغیرہ بنے گی. میرا ایک کزن ہے وہ بتا رہا ہوتا ہے میں کھینی بنواؤں گا, چاول بنواؤں گا. اور ویسے میرے خالہ کے بیٹے وہ بھی گوشت بنوا رہے ہیں. اور باقی کچھ لوگ چاول وغیرہ بھی بنوائیں گے. 40واں ہو جائے گا پھر. اور ضرور آپ لوگ چینل کو سبسکرائب کرنا, لائک کرنا, شیئر کرنا اور بیل آئیکن کو پریس کرنا مت بھولیے گا. پلیز سپورٹ کریے گا. سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے مجھے. آپ جیسے سپورٹر جب ملیں گے نا انشاءاللہ میری ترقی ہی ترقی ہوگی. اور میں تو دعائیں دیتی ہوں ہر ایک کو جو میری سپورٹ کرتا ہے, ہر ایک کو جو مجھے دیکھ کے اگنور بھی کرتا ہے. میں ہر کسی کے لیے دعائیں کرتی ہوں. میں کہتی ہوں اللہ پاک ہر کسی کو اپنے اپنے مقصد میں کامیاب کر. تو اور میں آپ کو اور دوسری بات بتاتی ہوں, میرے پاپا جو ہے نا وہ میری بہت سپورٹ کرتے ہیں, بہت ہی زیادہ, حد سے زیادہ سپورٹ کرتے ہیں. جو بھی کام میں کہوں نا میں کہتی ہوں انہیں یہ کرنا ہے پاپا, کبھی نہ نہیں کرتے, کہتے ہیں ہاں کرو شاباش جو کرنا ہے کرو. موج مستی انسان کے لیے ویسے بھی ضروری ہے. انسان جب تک موج مستی نہ کرے تو لائف کا مزہ ہی نہیں ہے. اور دیکھو اب کافی لڑکیوں کو یہ بھی الاؤ نہیں ہوتا کہ ولاگ بنائے یہ وہ, لیکن مجھے الاؤ ہے الحمدللہ. اور خاص طور پہ ایسے ولاگ بنانے کا تو بہت مزہ آتا ہے, جیسے میں اب بنا رہی ہوں ٹہلتے ہوئے, مزے کرتے ہوئے, ٹھنڈ میں انجوائے کرتے ہوئے. کیا مزہ آ جاتا ہے ایسے ولاگ کا, تو الگ ہی مزہ ہے. اور میں آپ کو بتاؤں ہماری بکریاں جو ہیں وہ رات کو اندر اپنے کمرے میں ہوتی ہیں, ہم لوگ اپنے کمرے میں ہوتے ہیں. پھر ہم صبح کو ان کو نکال دیتے ہیں, پھر وہ دن میں باہر پھر ٹہلتی رہتی ہیں. رات کو پھر ہم کمرے میں ان کو بند کر دیتے ہیں, کیونکہ ٹھنڈ میں وہ بیچاریاں پھر بیمار نہ ہو جائیں, اس لیے دن میں پھر وہ ٹہلتی رہتی ہیں. پھر ان کو مزے بھی آتے ہیں, دن میں وہ سوتی بھی ہیں. رات کو پھر اکثر پھر وہ پوٹی پیشاب کرتی ہے نا تو پھر وہاں مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے ان کے لیے. پھر اس لیے رات کو زیادہ نہیں سوتی نا. پھر ویسے سردیوں میں تو ان کو پوٹی پیشاب وغیرہ بہت زیادہ آتا ہے, کیونکہ وہ گھاس جو کھاتی ہیں نا, گھاس میں تو زیادہ سردیوں والے گھاس میں زیادہ ہوتا ہے پانی لگ رہا ہوتا ہے, زیادہ ہوتا ہے پانی. جیسے کہ وہ سرسوں کا ساگ ہو گیا, وہ اس کا گھاس, سرسوں کا گھاس وغیرہ ہو گیا, اس میں تو ایسے بالکل پانی ہی پانی ہوتا ہے. تو وہ کھاتی ہے نا, تو اس لیے پھر ان کو یہ حالات ہوتے ہیں. اور امید ہے آپ لوگوں کو میرا یہ ولاگ تو ضرور ہی پسند آئے گا. تو کمنٹ کیجیے گا, لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا, سپورٹ کیجیے گا. اور میں آپ کو بتاتی ہوں کہ سردیوں میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ بندے کو اٹھنے میں بھی مزہ آ رہا ہوتا ہے. اٹھنے میں بھی مزہ آ رہا ہوتا ہے, کھیلنے میں بھی مزہ آ رہا ہوتا ہے, سونے میں بھی مزہ آ رہا ہوتا ہے. سردیاں تو مجھے حد سے زیادہ پسند ہے, حد سے زیادہ. گرمیوں میں ہائے پسینہ ہائے پسینہ, ہائے گرمی.
ہائی لائٹ نہیں ہے، ہائی یہ نہیں ہے، ہائی وہ نہیں ہے، یہ ہوتا ہے گرمیوں میں۔ سردیوں میں تو الگ ہی مزہ ہوتا ہے، سکون سے بندہ مزے کرتا رہے، انجوائے کرتا رہے۔ چلو آج کے لیے اتنا ہی، ٹاٹا بائے بائے۔